हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो गाइस, आज की जो मैं वीडियो लेकर के आई हूँ, वीडियो का टाइटल है ये दर्द भरा बयान है और ये बयान सुनकर रोने लगेंगे। तो ये बयान मैंने लिया है सैयद सहाबत हुसैन जी का ये बयान है और ये बयान मैंने लिया है एम स्टार रिजवी चैनल से। तो गाइस, भाई का कमेंट्स आ रहा था कि आप उनकी वीडियोज़ लेके आइए, तो आज मैं उनकी फरमाइश पे ही वीडियो लेके आई हूँ और आप लोग प्लीज़ कमेंट करते हैं, उसके लिए शुक्रिया। और गाइस, आज जो वीडियो होने वाली है बहुत अच्छी होने वाली है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी जल्दी जाइए सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो आइए चलिए इस बयान को सुनते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। आज हम अपने माँ बाप से माफी नहीं मांग सकते। तकब्बुर, गुरूर, अना। आज से 50 साल के बाद एक जिक्र होगा। एक शबाद हुसैन था, मर गए। कब्र कहाँ है उसकी? क्या पता कहाँ मरा। इतना बुरा इंसान था, न जाने कहाँ मरा। एक जिक्र होगा। मैं तो आपको क्यों कहूँ भाई, मैं अपने आप को कह रहा हूं। जैसे तुम्हारे और मेरे माँ बाप यहाँ रहते थे, कब तक दुनिया में रहोगे? कब तक दिल सख्त बना के रहोगे? एक जगह मैं फातिया में गया तो एक औरत बोली, सैयद साहब, इसने जो 1000 लोगों की दावत की है ना, फातिया कराइए, ये मेरा बेटा है। अंदर ले गई मुझे बूढ़ी। मैं कहा फिर? कह लगी इसे समझाओ माँ का क्या मर्तबा होता है। मैंने क्या हुआ? कह लगी इससे कह दो 1 हफ्ते में 100 रुपए तो दे दिया करे मुझे। फिर हम मुझसे बोली कि जब से इसका बाप मरा है ना, इसने मेरा पान छुड़वा दिया। कहता है मैं तेरे पान का खर्चा नहीं उठा सकता। और सैयद साहब और बताऊं? मैंने कहा फिर उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू जब गिरे तो मेरा दिल दहल गया। मालूम क्या बोली? बोली ये जो है ना मेरा बेटा, ये चीजें लाता है, मीठा लाता है, फल लाता है और चुप के अपने बच्चों को दे के जाता है और अपनी बीवी को और मुझसे छुपा छुपा के ले जाता है। मेरा दिल बहुत दुखता है सैयद साहब, इससे कह दो यार, माँ बाप इतने दुश्मन है कि अब उनसे छुपा के खाने लेके जा रहे हैं। हाय हाय, बेगैरती, बेशर्मी, बेहयाई। अरे तू मरा क्यों नहीं जालिम और बदबख्त, तुझ पे लानत हो अल्लाह रसूल की। तूने इन माँ बाप से छुपाया, इनके तो कदमों को धो के पीता तो इनका हक नहीं अदा होता। आज यार माओ को देखो तो जरा गौर तो करो। माओ से छुपा के अम्मा आयशा फरमाती, मेरे दरवाजे पे दस्तक हुई, मैंने खोला, एक औरत खड़ी थी, कहने लगी मैं भूखी हूँ उम्मुल मोमिनीन, मुझे कुछ दे दो, मेरे दोनों बच्चे भी भूखे हैं। कहती मेरे घर 3 खजूर थी, तीनों दे दी। उसने एक खजूर अपने बेटे को दी, दूसरे बेटे को दी और उसके बाद तीसरी खजूर मुंह में रखी। अभी बच्चे उसके खा के फारिग हो गए, माँ को देखने लगे। माँ ने देखा मेरे बच्चे भूखे, तो खजूर मुंह से निकाली और निकालने के बाद आधा टुकड़ा एक के मुंह में दे दिया, आधा टुकड़ा एक के मुंह में दे दिया। कहती मैं रोने लगी। मैं जब बहुत रोई तो हुजूर आए। कहा आयशा क्यों रो रही हो, क्या हो गया? कह लगी हुजूर या रसूल अल्लाह, मैंने आज एक माँ की ममता को देखा है। कहा क्या देखा? कहा वो खुद तो भूखी थी, मैंने 3 खजूरें दी तो एक खजूर एक बेटे को दे दी, दूसरे को दे दी और फिर उसने उसके बच्चे भूख की इल्तिजा भरी नजरों से माँ को देखा ना, तो फिर माँ ने अपनी खाईनी मुंह से निकाली और मुस्कुरा के आधी टुकड़ा एक बच्चे के मुंह में दे दिया, आधा टुकड़ा एक के मुंह में दे दिया। मेरे हुजूर रोने लगे। फरमाया आयशा, इसी वजह से तो माँ का मर्तबा बुलंद किया है अल्लाह ने। अरे हुजूर सरकार वो मुस्कुराती हुई चली गई। यार माँ एक बार चली जाए दूसरी बार नहीं मिलती। मैंने दुनिया की सारी शख्सियत देखी, दोस्त भी देखे, अहबाब भी देखे जो तेरी दौलत से मोहब्बत करते हैं, तेरी गाड़ियों से, मगर माँ तुझसे मोहब्बत करती है। बेवकूफ, तुझे ये समझ में नहीं आई भोले इंसान कि तेरी माँ को तुझसे कितना प्यार है। यार पहले मैं अख्तर रजा ज़ियाई साहब, ये हुजूर की महफिल है और ये जलवागरी हज़रत उमर का जिक्र हो रहा है। मैं ये बात बयान कर रहा हूँ, ये नदीम फैजी साहब बैठे हैं कि पहले मैं अपने घर जाता था रात के वक्त में, तो रात में मेरी अम्मी दरवाजा खोल देती थी। मेरी गाड़ी की आवाज सुन के मुझे दरवाजे पे दस्तक देने की जरूरत नहीं पड़ी, अब दस्तक भी देनी पड़ जाती है। मगर अब जो है ना 1.5 साल पहले उन्हें फालिज हो गया था, अब उनसे उठा नहीं जाता, बैठा भी नहीं जाता। अब मैं उनके पास जाता हूं तो वो जागी रहती है रात में। मैंने एक दिन देखा, अम्मी आप रात को सोती नहीं? का सोती तो हूं। मैं कहा फिर का जब तुम्हारी गाड़ी की आवाज आती है बेटा तो मैं जाग जाती हूँ। फिर मेरा हाथ पकड़ के एक दिन मालूम है क्या बोली? कि तुम हुजूर के जलसे में जाते हो, इतनी जाके दुआ कर देना कि मैं इस लायक हो जाऊं कि जब तुम आया करो तो तुम्हारे लिए दरवाजा खोल दिया करूं। अल्लाह अकबर। यार जिसकी माँ नहीं है उससे पूछो वो क्या बताता है, जिसका बाप नहीं उससे पूछो यार तुम्हारे बाप पे कौन कदर करेगा। जब तक पेड़ होता है कोई नहीं गौर करता, जब गिर जाए तो छांव याद आती है।
ایک آدمی میں کہنے لگا سید صاحب میرے باپ نے مجھے بے دخل کر دیا, دولت سے بے دخل. میں کہا تم نے ستایا ہو؟ کہا نہیں ستایا تو نہیں. میں کہا ستایا نہیں. کہنے لگا پھر میں بولے دعا کر دو. میں نے کہا دعا بعد میں کروں گا, عید آ رہی ہے, عید ملے ہو کبھی اپنے ابا سے؟ کہا نہیں. میں نے اس بار مل لینا. کہنے لگا نہیں ملیں گے. میں نے کہا مل لینا, تمہیں ملنا ہے. کہنے لگا ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں تو مل لوں گا. وہ گیا, میں نے کہا درود بھی پڑھنا. وہ گیا, عید کے بعد آیا. کہنے لگا ابا راضی ہو گئے, آپ کا شکریہ. میں نے کہا میرا شکریہ بعد میں, پہلے بات بتاؤ. کہنے لگا میں عید والے دن ابا سے بولا ابا عید ملوں گا. کہنے لگا چل میں نہیں ملتا. میں نے کہا نہیں ملوں گا. ناراض تھے نا؟ میں کہا نہیں ملوں گا. میں نے میرا بوڑھا باپ تھا, نہیں میں نہیں ملتا. میں نے زبردستی نا انہیں باہوں میں لیا, دھکا مارنے لگے. پھر میں نے زور سے دبایا. دبانے کے بعد تھوڑی دیر تو وہ ناٹک کرنے لگے مجھے ہٹانے کا, اور پھر خود ہی مجھے سینے سے چپٹایا اور کہتے جب میں نے درود پڑھنا شروع کیا نا اور میرے سینے کی گرمی جب میرے بوڑھے باپ کے سینے تک پہنچی تو کہتے وہ اتنا پھوٹ پھوٹ کے رویا, ایسا میں نے اپنے باپ کو کبھی روتے نہیں دیکھا تھا. داڑھی بھیگ گئی. میں نے کہا ابا کیوں رو رہے ہو؟ کہنے لگے تو نے مجھے اتنی عزت نہیں دی تھی کبھی جتنی آج تو نے دی ہے. میرے بیٹے یہ بتا تو میری کمائی یہ سمجھتا ہے دولت؟ میری دولت تو ہے میرے بیٹے. میں نے اپنی جوانی کو قربان کر کے تجھے پالا ہے. میں سویا نہیں کہ تجھے نیند اچھے سے آنے لگے. اے میرے بیٹے, میرے لال, میں سویا نہیں کہ تجھے اچھے سے نیند آ جائے. میں دھوپوں میں چلتا رہا کہ تیرے سر پہ سایہ رہے. میں برسات میں بھیگتا رہا کہ تجھے پانی سے کوئی تکلیف نہ ہو جائے. میں نے اپنی جوانی میں آگ لگا کے تیری زندگی میں اجالا کیا ہے, مگر تو جوان ہوا تو مجھے آنکھیں دکھاتا تو مجھے تکلیف ہوتی تھی. میرے بیٹے آج تو مجھ سے عید ملا ہے تو مجھے پتہ لگا ہے کہ میں بھی اولاد والا ہوں. میرے بیٹے تو ہی میری بڑی کمائی ہے, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. کہتے سید صاحب میں بڑا لوگوں سے عید ملا تھا مگر جب آج باپ سے عید ملاؤں تو سمجھاؤں کہ باپ کیا ہوتا ہے. اے میرے بھائیوں, باپ مر جائے گا تو پھر ٹھنڈی مٹی رہ جائے گی, کچھ نہیں ملے گا. پھر کوئی ڈھونڈتے پھرو گے, باپ نہیں ملے گا. جیتے جی باپ کے پاؤں دباؤ, ماں کے پاؤں دباؤ, ماں سے محبت کرو, باپ سے محبت کرو. اللہ اکبر, عزیز لگتا تھا وہ مجھے میری رگو جان سے. یہ بات سچ ہے, میرا باپ کم نہ تھا میری ماں سے. باپ کم نہیں ہوتا ہے, باپ سے محبت کرو. بابا فرید کہتے ہیں اپنے باپ کا طلبہ بغیر کسی کپڑے کے چوم لینا یہ 1 سال کی, یہ 7 سال کی نفلی عبادت سے بہتر ہے. مگر تمہارے اندر تکبر ہے تو نکالو. عمر جیسا آدمی اس عورت سے کہہ رہا ہے تو مجھے معاف کر دے. عمر کو معاف کر دے, وہ جانتی نہیں تھی یہی عمر ہے. کہنے لگے عمر کو معاف نہیں کروں گی, تجھے دعا کروں گی. اوہ معاف کر دے عمر کو, اسے پتہ نہیں. کہنے لگے تو کہتا ہے تو نیک آدمی, چل معاف کیا عمر کو. کہنے لگے ایسے ہی لکھ کے دے. کہنے لگا میں لکھنا نہیں جانتی ہوں, تو ایسا کر لکھ لے, میں دستخط کر دوں گی. تو حضرت عمر نے لکھا. ایک عورت ناراض ہو گئی تھی عمر کے دور میں, عمر نے اسے منا لیا, وہ راضی ہو گئی ہے, لے دستخط کر. حضرت علی آ گئے, حذیفہ آ گئے, امیر المومنین آپ یہاں کھڑے ہیں, ہم آپ کو ڈھونڈ رہے تھے. حضرت عمر نے چھپانا چاہا. عورت بولی کون ہے امیر المومنین؟ کہا یہی. کہا یہ عمر ہے؟ کہا. عورت آگے بڑھ کے کانپتے ہوئے ہاتھ کے ساتھ بولی عمر کتنے مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے تجھ سے جھاڑو لگوائی ہے اپنے گھر کی. عمر میں نے تجھ سے پانی گرم کروایا, تو میں نے نوکروں کی طرح تجھے بلاتی رہی اور تو آتا رہا. تجھے کتنا تو نیک انسان ہے, میں تجھے کتنا برا کہہ رہی تھی. اللہ اکبر. عمر آگے بڑھے, آ کر کے اللہ اکبر. اور معلوم ہے کیا جواب دیا اختر رضا ضیائی صاحب؟ ذرا یہ لفظ تو سنو, میرا تو کلیجہ پھٹ گیا تھا جب میں نے پڑھا تھا. لفظ کیا تھے؟ عمر کہنے لگے عورت یہ بتا تو کہاں رہتی ہے؟ مدینے میں نا. اگر تو مدینے میں پریشان رہے گی تو میں حضور کو جا کے کیا جواب دوں گا, یہ بتا. تیری خدمت تو عمر کا فرض ہے نا. پھر عمر بولے لو یہ رقہ ہے, یہ کپڑا, یہ رقہ ہے, یہ میرا یہ جو ہے پرچہ ہے, یہ خط ہے. علی سے کہنے لگے علی میرا انتقال پہلے ہوگا, تیرا بعد میں ہوگا. جب عمر مرے نا تو اس کے سینے پہ یہی پرچہ رکھ دینا. حضور آئیں گے قبر میں, سرکار پوچھیں گے کیسی حکومت کی, تو کہہ دوں گا یا رسول اللہ ایک بوڑھی عورت ناراض ہو گئی تھی, میں اسے بھی منع کیا آیا ہوں یا رسول اللہ. یار عمر جیسے لوگ اب کہاں ہیں؟ اب تو ہمارے اندر تکبر ہو گئے. او لوگوں اپنی انا کو ختم کرو, اپنی بہنوں سے معافی مانگو, اپنی بیویوں سے اپنی ماں سے معافی مانگ لیا کرو. کیا جاتا ہے, کہہ دو کرو دنیا میں کچھ نہیں رکھا. یہ بزرگوں کا پیغام یہی ہے کہ محبت پھیلاؤ. نوجوانوں, عمر نے پوری دنیا کو یہ کر کے دکھایا تھا. آج اللہ اکبر عمر کا صدقہ ہمیں نصیب ہو جائے. یہ قوم ذلیل ہو رہی ہے, اے رب اس قوم پر رحم فرما دے. اللہ اکبر. عمر نے کیسی حکومت کی, سبحان اللہ. میں آخری بات آپ سے کر رہا ہوں, اور یہ اصل میں لگ جاتا ہوں نا, دل میرا لگ جاتا ہے. آخری بات کر رہا ہوں چونکہ مجھے نکلنا ہے. ہاں نا, میرا تو دل اس وجہ سے لگا ہے
کہ میں کبھی سوچتا ہوں نہیں، یہ کوئی ویسی بات نہیں کر رہا ہوں، کبھی کبھی لگتا ہے کہ کل مر گیا اور حضور پوچھیں گے تو تقریر کرتا تھا تو کس دل سے کرتا تھا، کیا جواب دوں؟ کہ کتنے دنیا میں مولانا تھے، میں نے تجھے ممبر بھی دیا تھا، شہرت بھی دی تھی، تو تو نے میری امت کے لیے کیا کیا؟ آج نوجوان اپنی زندگی برباد کر رہا ہے موبائل میں، فلم میں، ڈرامے میں، گانے میں، اور اسے کوئی پتہ نہیں، اسے کوئی بتانے والا نہیں، نہ اس کا باپ بتائے گا نہ اس کی ماں۔ تو گائز واقعی میں ان کے بیان بہت زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں. صحیح بات ہے, اپنے جیتے جی اپنے ماں باپ کی سیوا کر لو, کیونکہ ان کے ختم جانے کے بعد تو انسان بس کچھ نہیں کر پاتا ہے, بس افسوس کر کے رہ جاتا ہے. تو واقعی میں بہت ہی ایموشنل اور درد بھرا بیان تھا, اور صحیح ہے کہ ایک ماں ہی ہے جو اپنے بچے کو اپنا خود بھوکی رہ کر کے اپنے بچے کو کیسے بھی پال لیتی ہے, لیکن کہتے نہیں آج کل کے بچے اپنے ماں باپ کی دیکھ بھال تو کرنا دور, ان سے چھٹکارا پانے کی پہلے ہی سوچ لیتے ہیں کہ وہ ہمارے اوپر بوجھ نہ بن جائے. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کمنٹ شیئر ضرور کیجیے گا. ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.